تشریف لاؤ رسولوں کے سردار تشریف لاؤ دو عالم کے مختار تشریف لاؤ جمی کو بھی جاتو عرش اولا کی دکھا جاؤ بندوں کو قدرت خدا کی کھڑے تھے ملک وائی تکلی دیا بیو کے خوش جیسے روح رسول عرب ہو نکل جائے چاہے ہندوستان جانشین رسول عمر شاہِ ہندوستان جانشین رسول عمر ہم ہیں غم کے ستائے ہوئے آستاں پر ہیں آئے ہوئے ہے آئے ہوئے
شاہ ہندوستاں جانشین رسول عمر جانشین رسول عمر آ گیا میرا مشکل کچا شاہ ہندوستاں جانشین رسول عمر اپنے در سے نہ کریے جدا آسرا اب کہاں ہے میرا جانشین رسول عمر جب کہانی کا اتمام ہو لب پہ خواجائی کا نام ہو شان ہو نکلے خواجہ کی چوکٹ پہ دم نکلے خواجہ کی چوکٹ پہ دم ہے جو دنیا میرا کے رام خواجہ خواجگاہ شاہ ہندوستاں جانشین رسول
عمر یا معین و نگاہ کرم. سبحان اللہ سبحان اللہ. پوریا یہ دعا کر ہم درے مولا پہ جا کر سر کو جھکا کر یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا بے سلام علیکا صلوات اللہ علیکا ڈال دو جھولی ہے خالی یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا نبی سلام علیکا صلوات اللہ ہمارا یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا. میرے جسم و جان والے سبحان اللہ سبحان اللہ. ایک نظر قرآن والے یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام ملکا یا حبی سلام علیکا صلوات اللہ علیکا. جائے حسنین کا خود کا جائے عثمان کا صدقہ رسول اللہ اور خواجہ معین کا صدقہ خواجہ قطب صدقہ یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا نبی سلام علیکا صلوات اللہ علیکا صلوات اللہ علیکا. جہے نصیب کے اہل
حیثیت میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ میں کافی دن سے یہاں آتا ہوں زیورات کے اوپر، یہ میری محبت بھی ہے، میرا عشق بھی ہے، سب کچھ میرے لیے ہی ہے. میں آپ کو کافی ٹائم سے دیکھتا ہوں، آج آپ سے میں متاثر ہوا کہ آپ سے کچھ پوچھوں. کیونکہ آپ لوگ جب یہاں بیٹھتے ہیں تو جب آپ کی محفل میں ہم بیٹھتے ہیں تو روم پہ کھڑے ہو جاتے ہیں. تو سبحان اللہ آج آپ نے جو پڑھا واقعی دل باغ باغ ہو گئے. میں پہلے تو آپ کا نام پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ کا نام کیا ہے؟ ہاں جی، قربان علی شاہ سرواڑی، بجم خواجہ فخر سرواز. حضرت کتنے سال سے یہ 40 سال سے سلسلہ ہے، اور یہ پارٹی لگ بھگ بھی ہم سے پہلے ہمارے بزرگ تھے وہ بھی پڑھتے تھے یہاں، اور اس کے بعد لگ بھگ ہم کو 25 سال ہمیں ہو گیا یہاں پڑھتے پڑھتے. اور یہ غریب نواز کے بڑے صاحبزادے ہیں خواجہ فخر الدین چشتی رحمت اللہ علیہ، ان کے یہاں پر 5, 6, 7, 3 روز ہر مہینہ، یہ ان کے علاوہ 4 جمعرات کی جمعرات ہم یہاں میلاد پڑھتے ہیں، اور برسوں سے پڑھتے ہوئے چلے آ رہے ہیں، پڑھتے جائیں گے جب تک دم میں دم میں پڑھیں گے انشاءاللہ، ہماری نسلیں بھی پڑھیں گے اور ہماری نسلیں بھی پڑھیں گی. تو ہمارے بزرگ پڑھتے تھے، ہم بھی پڑھیں گے. آپ کے لیے نوازا گیا ہے ان شاء اللہ، آپ نصیب والوں میں. بالکل بے شک، ہم بھی نصیب والوں میں. بے شک بے شک، آپ کے سامنے ہم کو یاد یہ موقع ملا. بے شک، ہم دو بات کر رہے ہیں. بے شک، آج آپ نے جو پڑھا ہے ہم اس کو ساری دنیا کو بتائیں گے انشاءاللہ. خواجہ فخر کے اندر بھی لوگ کتنا فخر سے رہتے ہیں، ماشاءاللہ، اور سننے والے بھی فخر سے گھومیں گے. سبحان اللہ. السلام علیکم. وعلیکم.